آج मैं आपको एक ऐसे नेक, दाना और हैरत अंगेज शख्स की सच्ची कहानी सुनाने जा रही हूँ जिसे लोग पागल कहते थे, मगर उसकी हर बात में छुपी थी सच्चाई, अल्लाह की मार्फत और एक ऐसी अक्ल जो बादशाहों को भी झुका देती थी। ये है बहलोल दाना, अब्बासी दौर के वो वली जो कभी खलीफा हारून रशीद के दरबार में इज्जत वाले आलम थे और कभी बगदाद की गलियों में नंगे पांव मिट्टी के मोहल्लात बनाते नजर आते थे, ये कहते हुए ये जन्नत का महल है, कौन खरीदेगा। लेकिन एक दिन ऐसा वाकया पेश आया जिसने हारून रशीद को भी हिलाकर रख दिया। बहलोल दाना का असल नाम वहब बिन उम्र था। वो इमाम जाफर सादिक के शागिर्दों में से थे। इस जमाने में अब्बासी खिलाफत अपने उरूज पर थी। बगदाद रोशनियों का शहर बन चुका था और खलीफा हारून रशीद की शान शौकत का तूती मशरिक व मगरिब में बोलता था। एक दिन खलीफा ने अपने दरबार में ऐलान किया, मुझे एक ऐसा काजी चाहिए जो अदल करे, जो अल्लाह से डरे और जिसे दुनिया की दौलत ना बदल सके। सब ने एक ही नाम लिया, बहलोल बिन उम्र। बहलोल को दरबार में बुलाया गया। हारून रशीद ने मोहब्बत से कहा, बहलोल तुम आलम हो, नेक हो, मैं चाहता हूँ तुम काजी बन जाओ। बहलोल ने नरमी से कहा, अमीरुल मुमिनीन, मैं इस लायक नहीं हूँ। हारून ने कहा, ये इनकार क्यों कर रहे हो, तुम बेहतरीन हो। बहलोल मुस्कुराए और बोले, अगर मैं सच कह रहा हूँ कि मैं इस काबिल नहीं तो आपको मेरा इनकार कबूल करना चाहिए, और अगर आप समझते हैं कि मैं झूठ बोल रहा हूँ तो एक झूठे को काजी बनाना कैसे जायज होगा। दरबार में सन्नाटा छा गया। हारून के चेहरे पर हैरत थी और इसी दिन से बहलोल ने दुनियावी ओहदे, इज्जत और दौलत सब छोड़ दी। वो दरबार से निकल गए और बगदाद की गलियों में अल्लाह के एक सच्चे बंदे की तरह जिंदगी गुजारने लगे। लोग उन पर हंसते थे, उन्हें मजनून कहते थे, लेकिन वो दरअसल एक आरिफ बिल्लाह बन चुके थे। एक दिन बहलोल दाना बगदाद के किनारे मिट्टी से मोहल्लात बना रहे थे। लोग गुजर रहे थे, कुछ हंस रहे थे, कुछ उन्हें पागल कहकर आगे बढ़ जाते। इतने में एक वजीर आया। उसने हंसते हुए पूछा, बहलोल क्या बना रहे हो। बहलोल ने मिट्टी पर हाथ मारते हुए कहा, जन्नत के महल बना रहा हूँ। वजीर ने मजाक उड़ाते हुए कहा, अच्छा, और कितने में बेचोगे। बहलोल ने जवाब दिया, 1 दीनार में। वजीर ने हंसते हुए 1 दीनार दिया और आगे बढ़ गया। थोड़ी देर बाद खलीफा हारून रशीद की बेवी जुबैदा वहां से गुजरी। उसने बहलोल को मिट्टी में बैठे देखा। पूछा, बहलोल क्या कर रहे हो। बहलोल ने कहा, जन्नत के मोहल्लात बना रहा हूँ। जुबैदा ने नरमी से कहा, और कितने में बेचते हो। बहलोल बोले, बस 1 दीनार में। जुबैदा मुस्कुराई और बोली, ये लो, 1 दीनार मेरी तरफ से भी, मुझे भी एक महल दे दो। बहलोल ने आसमान की तरफ देखा। चेहरे पर एक पुरस्रार मुस्कुराहट आई और वो बोले, तुम्हारा महल तैयार है। ये कहकर वो वहां से चले गए। रात गुजरी। अगली सुबह खलीफा हारून रशीद के चेहरे पर उदासी थी। जुबैदा ने पूछा, क्या हुआ अमीरुल मुमिनीन। हारून ने कहा, मैंने रात ख्वाब में जन्नत देखी। वहाँ बेशुमार मोहल्लात थे, लेकिन एक महल ऐसा था जो सबसे हुसैन था। इस पर लिखा था, ये जुबैदा बिनते जाफर का महल है, और फरिश्ते कह रहे थे कि ये महल बहलोल दाना ने बनाया है। जुबैदा की आंखों में आंसू आ गए। उसने धीरे से कहा, ये वही महल है जो मैंने कल बहलोल से खरीदा था। हारून खामोश हो गया और इस लम्हे उसे एहसास हुआ कि जिसे वो पागल समझता था वो दरअसल अल्लाह का एक दाना बंदा था जिसकी हर बात में मार्फत छुपी थी। उस दिन के बाद हारून रशीद का दिल बदलने लगा। उसके अंदर एक अजीब सी नरमी आ गई। वो अक्सर बहलोल दाना को याद करता और सोचता, आखिर वो किस हाल में होंगे। एक दिन खलीफा ने अपने खास वजीर से कहा, अगर बहलोल कहीं मिल जाए तो उन्हें मेरे पास लाओ। कुछ दिनों बाद वजीर ने खबर दी, अमीरुल मुमिनीन, बहलोल दाना शहर के एक कोने में बैठे हैं, लोगों को नसीहत कर रहे हैं। हारून ने फौरन हुक्म दिया, उन्हें इज्जत से ले आओ। जब बहलोल दरबार में दाखिल हुए तो दरबारियों ने उनकी सादा हालत देखकर हंसी छुपा ली। पांव नंगे, कपड़े मिट्टी से आटे हुए, चेहरे पर मगर एक अजीब सुकून और आंखों में वो रोशनी जो दुनिया वालों को नसीब नहीं। हारून रशीद ने एहतराम से कहा, ए बहलोल, मैंने तुम्हें बहुत याद किया, मुझे तुमसे कुछ सीखना है। बताओ, दुनिया की सबसे बड़ी हकीकत क्या है। बहलोल मुस्कुराए और बोले, अमीरुल मुमिनीन, दुनिया की सबसे बड़ी हकीकत ये है कि ये किसी की नहीं, जो उस पर यकीन कर ले वो सुकून पा लेता है, और जो उसे अपनी समझ बैठे वो हमेशा बेचैन रहता है। दरबार में खामोशी छा गई। हारून के चेहरे पर सोच के आसार थे। उसने कहा,
تم درست کہتے ہو بہلول، لیکن تم نے یہ سب کیسے جانا؟ بہلول نے آسمان کی طرف دیکھا اور نرمی سے کہا، جب میں تمہارے دربار میں قاضی بننے سے انکار کر رہا تھا تو لوگ ہنس رہے تھے، مگر میں جانتا تھا کہ عدل تخت پر نہیں ضمیر میں بیٹھتا ہے، اور جس دل میں اللہ کا خوف ہو وہی سب سے بڑا قاضی ہے۔ ہارون کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے کہا، کاش میری رعایا بھی تمہاری طرح اللہ سے ڈرنے لگے۔ بہلول نے کہا، امیر المؤمنین، لوگ اپنے بادشاہ کو دیکھ کر ہی سیکھتے ہیں۔ اگر بادشاہ سچ بولے تو رعایا جھوٹ سے شرم کھاتی ہے، اگر بادشاہ عدل کرے تو قوم میں ظلم مر جاتا ہے۔ ہارون کے چہرے پر ندامت چھا گئی۔ اس نے دھیرے سے کہا، بہلول، تم نے تو میرا آئینہ دکھا دیا، مجھے لگتا ہے تم اللہ کے ولی ہو۔ بہلول مسکرائے اور بولے، نہیں امیر المؤمنین، میں صرف ایک گنہگار انسان ہوں جو ہر روز اپنے رب سے یہ دعا کرتا ہے کہ میرے دل کو دنیا کے فریب سے محفوظ رکھ۔ اسی لمحے بہلول نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا، زمین سے ایک مٹھی خاک اٹھائی اور ہارون کے سامنے بکھیر دی، پھر بولے، یہ دیکھو، یہی ہے انسان، یہی مٹی کل ہمارے جسموں میں ہوگی اور یہی مٹی ہم پر ڈالی جائے گی، پھر نہ تخت رہے گا نہ تاج، بس اعمال رہ جائیں گے۔ دربار کے سارے لوگ ساکت ہو گئے۔ ہارون کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اس نے کہا، بہلول، تم نے آج میرا دل بدل دیا، اب مجھے سمجھ آ گیا ہے کہ بادشاہت کی اصل قیمت کیا ہے۔ بہلول نے نرمی سے کہا، امیر المؤمنین، بادشاہت تب تک بادشاہت نہیں ہوتی جب تک وہ اللہ کے حکم کے تابع نہ ہو۔ جو بادشاہ اپنے رب کے آگے جھک جائے وہی اصل میں لوگوں کا خیر خواہ ہوتا ہے۔ یہ کہہ کر بہلول اٹھے اور جانے لگے۔ ہارون الرشید ان کے پیچھے 2 قدم چلا اور کہا، بہلول، ایک آخری بات بتاؤ، تمہیں دنیا کی دولت، عزت یا طاقت میں کوئی کشش کیوں نہیں لگتی؟ بہلول نے ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا، امیر المؤمنین، میں نے دنیا کو دیکھا ہے، یہ وہ دریا ہے جس کا پانی جتنا پیا جائے اتنی ہی پیاس بڑھتی ہے، اور جو اللہ کا ذکر چکھ لے اسے باقی سب پھیکا لگنے لگتا ہے۔ ہارون الرشید کچھ دیر بہلول کو جاتا دیکھتا رہا، پھر آہستہ سے کہا، یہ شخص تو میرے تخت سے زیادہ امیر ہے۔ بہلول دور نکل گئے اور بغداد کی گلیوں میں ان کی آواز گونجتی رہی، لوگو، جنت کے محل سستے ہیں، بس ایمان چاہیے، ایمان۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، کیسے میرے معزز دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب دوست خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سبھی کو ہمیشہ خوش و آباد رکھے اپنے فیملی سمیت۔ تو دوستو، تمل لے کر آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ آج کی جو کہانی سمجھ لے یا پھر ایک واقعہ سمجھ لے کہ بہلول دانا کون تھے۔ تو دوستو، بہت ہی زبردست اور مختصر واقعہ ہے، پوری سنیے گا، بہت زیادہ مزہ آنے والا ہے اور بہت ہی زیادہ سبق ملنے والا ہے۔ تو دوستو، بہلول دانا عباسی دور کے ایک نہایت عقلمند اور حاضر جواب شخصیت تھے، مگر لوگ انہیں دیوانہ سمجھتے تھے، مگر ان کی باتوں میں چھپی حکمت صرف سمجھدار ہی پہچانتے تھے۔ وہ اکثر سادہ لباس پہنتے اور گلیوں میں گھومتے رہتے، لیکن ان کی زبان سے نکلا ہر جملہ لوگوں کی زندگی بدل دیتا تھا۔ ایک دن خلیفہ ہارون رشید نے بہلول سے کہا، ہمیں نصیحت کرو۔ بہلول مسکرائے اور زمین سے ایک اینٹ اٹھا کر خلیفہ ہارون رشید کے ہاتھ میں دے دی۔ خلیفہ نے حیران ہو کر پوچھا، یہ کیا ہے؟ بہلول نے جواب دیا، دنیا کی مثال ہے، تم لوگ اسے مضبوطی محل بنانے میں لگے ہو، جبکہ ایک دن یہی اینٹیں مٹی میں بدل جائے گی، اصل گھر تو آخرت کا ہے۔ خلیفہ خاموش ہو گیا، لوگ بھی بہلول کو دیکھتے رہ گئے۔ بہلول نے جاتے جاتے کہا، اپنی دولت اور طاقت پر نہ اتر آؤ، کیونکہ کل تم بھی اسی زمین میں دفن ہو جاؤ گے جس پر آج چل رہے ہو۔ یوں بہلول دیوانہ کہلائے، مگر حقیقت میں وہ دانائی کا خزانہ تھا۔ ان کی باتیں آج بھی دلوں کو جگاتی ہے اور انسان کو سوچنے پر مجبور کرتی ہے۔ تو دوستو، یقیناً جہاں تک میں نے پڑھا بہلول دانا کے حوالے سے، یقیناً لوگ اس کے اوپر ہنستے تھے، لوگ اس کا مذاق اڑاتے تھے کہ یہ پاگل ہے، یہ بیوقوف ہے، یہ جو ہے اس کو سمجھ نہیں ہے۔ لیکن یقین کرو، یہ جب بھی بات کرتا تھا نا تو وہ بات سونے سے لکھنے کی قابل ہوتی تھی، اتنی زبردست بات کرتا تھا یار، یہ یقین کرو اس کے بات میں دم تھا۔ تو دوستو، یہ تھی آج کا مختصر واقعہ کے لیے آپ، یا ایک چھوٹی سی کہانی کے لیے
ایک بہت ہی سبق آموز تھی۔ تو دوستو اگر آپ اس طرح مزید کہانیاں چاہتے ہیں، اسلامی واقعات چاہتے ہیں، تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، کیونکہ یہ واحد چینل ہے جس پر آپ کو ملیں گے آپ کی مرضی کے مطابق کہانیاں اور سٹوریز اور واقعات، کیونکہ آپ کومنٹ کریں گے جس بھی حوالے سے کوئی بھی کہانی ہو یا پھر واقعات ہو، تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اسی پر بناؤں گا۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، تو آج مجھے دیجیے گا اجازت، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔